मंथ ऑफ जुलाई का मैगज़ीन मुहर्रम अल हराम का मुहर्रम नंबर मार्केट में अवेलेबल है। ना सिर्फ मार्केट में, इंशाल्लाह ये आप लोगों के लिए हमारी वेबसाइट के ऊपर भी PDF फाइल की सूरत में अवेलेबल है, ainaqismat.com। आप लोग ainaqismat.com के ऊपर जाके पब्लिकेशंस में जाके इस मैगज़ीन को ऑनलाइन रीड करते हुए या डाउनलोड करके अपने मोबाइल्स, अपने कंप्यूटर्स के ऊपर पढ़ सकते हैं या अपने करीबी बुक स्टॉल से आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। मंथली आईना किस्मत हासिल करने के लिए, इसकी मेंबरशिप लेने के लिए कि ये हर महीने आप लोगों को मिलता रहे, उसके लिए आप लोग हमारे इदारा से रब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। एक दफ़ा मिलके मेरे साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत सारे ऐसे बहन भाई होते हैं, बहुत सारे ऐसे मेरे पास जो लोग आते हैं मुख्तलिफ़ मकतबा फ़िक्र से, मुख्तलिफ़ शोबा है ज़िंदगी से। बहुत सारे ऐसे प्रोफेशंस होते हैं जिनमें आप लोग, जब हम आपको कोई रेमेडी सजेस्ट करते हैं, जब हम आपको कोई चीज़ बताते हैं जिसमें स्पेशली क्रिस्टल थेरेपी है, जेमस्टोन थेरेपी है, कलर थेरेपी है, तो उस चीज़ को आप लोग इतना ज़्यादा समटाइम्स अपने काम को मद्देनज़र रखते हुए, समटाइम्स अपने जो आप लोगों का काम के साथ साथ जो कंट्री है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि अब्रॉड हैं, बैरून मुल्क हैं, तो आप लोग बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि वहाँ पे इस चीज़ को आप लोग रिंग की शक्ल में, या आप लोग अपने प्रोफेशंस में, स्पेशली जो डॉक्टर हजरात हैं, आप लोग हर वक्त उसको पहन नहीं सकते रिंग्स में। तो इस एतबार से इदारा आईना किस्मत की जानिब से ज़ंजानी टीवी की कोलैबोरेशन की वजह से, स्पेशली ज़ंजानी जेमस्टोन्स के कोलैबोरेशन की वजह से, ऐसे तमाम अहबाब के लिए जो कि रिंग, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव रिंग्स भी नहीं परचेज़ कर पा रहे थे, आप सभी लोगों के लिए हम लोगों ने बहुत ही मुनासिब प्राइसेस में क्रिस्टल्स ब्रेसलेट्स, जेमस्टोन ब्रेसलेट्स जो हैं वो तरतीब दी हैं, लेकिन ये ऑर्डर टू मेक होंगे। इसके लिए आप अगर ब्रेसलेट्स पहन से चाहते हैं, जैसे कि ये आप देख रहे हैं इस वक्त मैं ख़ुद से ये ब्रेसलेट से यूज़ करता हूँ। ये बहुत ही आसान है, इसको पहनना भी और इसको उतारना भी। इसमें बहुत सारे हमारे पास जेमस्टोन्स अवेलेबल हैं जो कि अभी रिसेंटली अवेलेबल हुए हैं, जो कि ख़ुद से हम लोगों ने मंगवाए हैं और उसकी ऑथेंटिकेशन भी है। तो इसको आप बड़ी आसानी से पहन भी सकते हैं, आप उतार भी सकते हैं और आप लोग अपना काम भी कर सकते हैं, जो कि रिंग्स की सूरत में समटाइम्स आप लोग कभी लिख रहे हैं, कभी लिखते हुए प्रॉब्लम होती है रिंग्स पहनते हुए, या स्पेशली जो हमारी बहनें होती हैं जो पूरा दिन घर के काम, किचन के काम कर रही हैं, या जो डॉक्टर हजरात हैं, तो आप लोग जब रिंग्स नहीं पहन सकते तो आप इस तरह इसको ब्रेसलेट की शक्ल में भी पहन सकते हैं। तो इसके लिए अगर आप जानना चाहते हैं या मंगवाना चाहते हैं कि आप लोगों के ज़ोडिक साइंस के साथ कौन कौन से जेमस्टोन्स या कौन कौन से क्रिस्टल थेरेपी आप लोगों के ऑरा को मजबूत कर सकती है, आपके ऑरा चक्रा को मज़ीद और ज़्यादा अट्रैक्टिव कर सकती है कि लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हों और राग़िब हों, तो उसके लिए आप लोग हमारी ज़ंजानी जेमस्टोन की वेबसाइट के ऊपर जाके इसको ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले नंबर्स के ऊपर भी आप लोग अपना जेमस्टोन, अपना क्रिस्टल मालूम करते हुए इसको ऑर्डर कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें, जान बशर्ते ज़िंदगी। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी और माह जुलाई के पूरे मंथ को देखा जाए तो इस पूरे महीने में इस्लामी तौर के ऊपर सबसे जो मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है माह मुहर्रम। माह मुहर्रम अल हराम की इब्तिदा इंशाल्लाह पाकिस्तान के चाँद के मुताबिक 8 जुलाई से होगी, और हमारे पास अशरे मुहर्रम जो है, जो पहले 10 दिन है मुहर्रम के और अशूरे का दिन, वो माह जुलाई में ही इंशाल्लाह होगा। माह मुहर्रम देखा जाए तो इस्लामी कैलेंडर का पहला साल भी है, लेकिन मुहर्रम अल हराम के एतबार से ये निस्बत है इमाम हुसैन अली मुकाम अलैहिस्सलाम, उनके रफ़्क़ा, उनके सहाब, उनके घर वाले और नन्हे शहीद शहज़ादा अली असगर के साथ। तो इस निस्बत के साथ आप कोशिश ये कीजिएगा कि पूरा मंथ ऑफ जुलाई, स्पेशली जब मुहर्रम के अयाम शुरू होते हैं, और बीइंग अ मुस्लिम
مومن ہونے کے ناطے، محبت اور مودت اہل بیت کے ساتھ ہونے کے ناطے آپ سبھی لوگ کچھ نہ کچھ اپنے طور کے پر تو ضرور سیرت کے، فضیلت کے اور ان کے کردار کے اعتبار سے اور واقعہ کربلا کے لحاظ سے تو ضرور پڑھتے رہتے ہوں گے، لیکن واقعہ کربلا کا تاریخی پس منظر جو ہے وہ بھی پڑھنا اور حقیقتاً صحیح طور کے اوپر پڑھنا وہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ اور ہمارے پاس بینگ اے مسلم یہ ایک طرح کا فریضہ بھی ہے کہ علمی طور کے اوپر ہمیں اپنے دین کی صحیح تاریخ کا، صحیح حقائق کا علم ضرور ہونا چاہیے، تاکہ ہم لوگ روز آخرت، روز محشر جب اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں تو ایٹ لیسٹ ہم یہ تو بیان کر سکیں کہ ہم جس دین کے اوپر موجود تھے، جس دین پہ ہم نے اپنی زندگیاں گزار دی، ہم لوگ اس دین کو بخوبی طور کے پر جانتے ہیں اور ہم نے کوشش کی، ہم نے اپنی جد و جہد جاری رکھی کہ ہم کچھ نہ کچھ سچائی کا، حق کا راستہ تلاش کر سکیں اور صحیح اپنی زندگیوں کو اسلام کے طور کے پر گزار سکیں۔ اور جب ہم خود سے کچھ سیکھیں گے تو آبویسلی ہم لوگ اپنے جو فیملی ممبرز ہیں، پیارے ہیں، دوست ہیں، ان کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ چیزوں کو ڈسکس ضرور کرتے رہا کریں گے۔ تو اسی طرح جس طرح آپ لوگ پولیٹیکلی طور کے پر چیزوں کو شیئر یا ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ لوگ اسلامی طور کے پر بھی کچھ نہ کچھ چھوٹی چھوٹی گیدرنگز اپنے گھروں میں، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی محفلوں میں ضرور شامل رکھا کریں، تاکہ آپ لوگ دین اسلام کی تاریخ، دین اسلام میں جو بڑی بڑی ممتاز شخصیت گزری ہیں، اولیاء گزرے ہیں، صوفیہ گزرے ہیں، اور اس کے بعد اصحاب کرام ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اہل بیت اطہار ہیں، تمام تر کی سیرت، کردار، ان کی دین کی خدمات کے لیے اور دین کو پھیلانے کے لیے، دین کو قائم رکھنے کے لیے جو قربانیاں ہیں اس کا ضرور تذکرہ اور شیئر ہوتا رہے، تاکہ آپ اپنے جڑوں کے ساتھ، اپنی روٹس کے ساتھ اگر اپنی بنیادوں کو مضبوط رکھیں گے تو تبھی آپ لوگوں کی اگلی شاخیں جو ہے وہ صحیح طور کے پر پھل پھول سکیں گی۔ کیونکہ مجھے بہت سارے بہن بھائیوں کے جو فون کالز یا میسیجز آ رہے ہوتے ہیں، اسپیشلی پاکستان سے باہر، جو کہ یورپین، کینیڈین، امریکن کنٹریز ہیں، وہاں کافی حد تک والدین پریشان ہوتے ہیں اپنے بچوں کو لے کے، بچوں کے بہت ساری دیگر اور خرافات کو لے کے۔ اب بلکہ پاکستان میں بھی یہ چیز آہستہ آہستہ تو عام ہوتی چلی جا رہی ہے، تو اس اعتبار سے اگر آپ خود اپنی بنیاد کے ساتھ جڑے رہیں گے تو آپ اپنی اگلی شاخوں کو بھی بہتر بنا سکتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے منتھ آف جولائی میں سب سے مین امپورٹنٹ اسلامی ایونٹ جو ہے وہ تو یہی بنتا ہے، جو کہ ہمارے پاس جب محرم کا چاند طلوع ہوگا تو ہمارے پاس یاد امام حسین علی مقام علیہ السلام اور ان کے اصحاب کی قربانیاں، اور اس کے بعد یہ سلسلہ جب چلتا ہے بازار شام اور دربار یزید، اور اس کے بعد اہل بیت کی واپسی مدینہ، اور وہاں پہ پھر امام سجاد علیہ السلام کا جو کریا جاری ہے، اور اس کے بعد جب تک وہ زندہ رہے کس طرح انہوں نے کن مصائب میں، کن حالات میں، کن مشکلات میں زندگی گزاری، یہ بھی بہت زیادہ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ صرف واقعہ کربلا کو پڑھ لینا کافی نہیں ہے، واقعہ کربلا سے پہلے کی تاریخ اور واقعہ کربلا ہو جانے کے بعد کے حالات، دونوں چیزوں کو پڑھنا بہت امپورٹنٹ اور بہت ضروری ہے۔ تو اب ہم لوگ پروگرام کی طرف بڑھتے ہیں، زوڈک سائنس کے سلسلے کی جانب۔ آپ لوگوں کو علم ہوگا کہ انشاءاللہ منتھ آف جولائی میں 1 سے لے کے 7 جولائی تک میں موجود ہوں گا کراچی میں، اور آپ لوگ اگر کراچی میں ہوں، پرسنلی طور کے اوپر مجھے ملنا چاہیں تو میرے اسکرین کے اوپر نظر آنے والے نمبرز کے اوپر آپ لوگ اپوائنٹمنٹ لے کے مجھے کراچی میں مل سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور کلک کریں، تاکہ آپ لوگ ہماری اس طرح کی ویڈیوز کے علاوہ جو ویکلی اور ڈیلی ویڈیوز ہوتی ہیں اس سے بھی استفادہ حاصل کر سکیں۔ ایریز برج حمل آپ لوگوں کے لیے یہ پورا منتھ دیکھا جائے، اس پورے منتھ میں آپ لوگوں کا رولنگ پلانٹ آپ کے ذہن، اسینڈنٹ، اور اس کے بعد زائچہ کے 2nd ہاؤس میں رہے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے زائچہ کے خانہ مال کا مالک 3rd ہاؤس ہے، جب 4th ہاؤس میں اپنی پلانٹری پوزیشنز کو چینج کر رہا ہے، تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کا کچھ اس طرح سے گزرے گا کہ آپ لوگ ابتدائی طور کے اوپر جب یہ منتھ سٹارٹ کریں گے، آپ لوگ بہت زیادہ ایکٹیو ہوں گے، متحرک ہوں گے، پازیٹیو ہوں گے، بہت ساری چیزوں کو اپنی زندگی میں آپ لوگ بہت اچھے اور بہتر انداز میں لے کے چلنے کی کوششوں میں لگے رہیں گے، اور اسی اعتبار سے معاملات زندگی کو آپ لوگ پازیٹیو بنانے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے اپنی جد و جہد کو، اپنی کوششوں کو، آپ لوگ اپنی سٹرگل کو جاری رکھیں گے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے ریلیٹیوز کو، بہن بھائیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے کچھ
پلاننگ کریں گے، کچھ کوششیں کریں گے، کچھ اظہار کریں گے، آپ لوگ کافی حد تک اپنے فیملی میرٹس کو بہتر بنانے کے لیے، کیونکہ آپ لوگوں کے خانہ مال کا جو حاکم ہے ابتدائی طور پہ بھی اور اختتامی منتھ میں بھی، دونوں ہی پوزیشنز میں بہت اچھی پلانٹری پوزیشنز پہ ایگزالٹڈ ہاؤسز میں ہے. ایگزالٹڈ ہاؤسز سے اس کا ٹریول کرنا، گزر ہونا، اس چیز کو انڈیکیٹ کیے ہوئے نظر آتا ہے کہ آپ لوگوں کی فیملی کو لے کے، گھر کو لے کے، گھر کی چیزوں کو تبدیل کرنا، کچھ چیزوں کو مینج کرنا، اور بہت زیادہ مہمان نوازی کے اعتبار سے بھی، اس کے ساتھ ساتھ اپنی سواری کو لے کے، پراپرٹی کو لے کے بہت زیادہ آپ لوگ اچھا ٹائم انشاءاللہ اس مہینے میں دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے. بہت ساری مشکلات آپ کی زندگی میں انشاءاللہ سارٹ ہوں گی، کم ہوں گی. آپ لوگ بلا وجہ جو کسی نہ کسی طور کے اوپر پریشان تھے، مشکل میں تھے، اس پریشانی اور مشکل سے آپ لوگ باہر نکلتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ یہ منتھ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے بھی امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگ جو فکر مند تھے اپنی پارٹنرشپ کے چیزوں کو لے کے، اپنی میرٹل لائف کو لے کے، ازدواجی زندگی سے اعتبار سے چیزوں کو لے کے، ان میں بھی کافی حد تک آپ لوگ مشکلات کو بہت اچھے انداز میں سارٹ کریں گے. اس مہینے میں آپ لوگوں کی زندگی میں کچھ نئے لوگ شامل ہو سکتے ہیں، اور نئے لوگوں کا تعلق بہت کچھ اثر و رسوخ والے روابط سے ہو سکتا ہے، جو کہ آپ کو کورٹ کچہری لٹیگیشنز میں فائدہ دیتے ہیں. آپ لوگوں کے ایسے کام جو کہ رکے ہوئے ہیں گورنمنٹ کی سطح کے اوپر، ان میں آپ لوگوں کو فائدہ فیور ملتا ہوا نظر آتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ منتھ آپ کی زندگی میں آپ لوگوں کی محبت سے جڑی ہوئی چیزوں میں جو چھوٹی چھوٹی پرابلمس تھی، آن اینڈ آف مشکلات یا مسائل تھے، ان میں بہتری بھی ممکنہ طور کے پر انشاءاللہ آ جائے گی. لیکن یہ مہینہ سب سے امپورٹنٹ اس لحاظ سے بھی ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا بد نظری کا سامنا رہے گا، اور بد نظری کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے جو صدقہ دینا ہے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا ہے ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا یہ صدقہ دیتے رہیں گے تو آپ لوگ بد نظری کے اثر سے باہر رہیں گے. آپ لوگ کے کاموں میں جو پرابلمز، مسائل، رکاوٹیں ہیں، وہ انشاءاللہ کافی حد تک کمی کی طرف رہ سکیں گے. ٹورس برج ثور آپ لوگوں کے لیے پورا منتھ دیکھیں تو اس پورے منتھ میں آپ لوگوں کے ذائچے میں ابتدائی طور کے اوپر آپ لوگوں کو اپنا ذاتی لارڈ پلانٹ سیکنڈ، اور اس کے بعد جیسے جیسے مہینہ گزرے گا اس کے بعد وہ تھرڈ ہاؤس میں چلا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ یہ پورا منتھ اس اعتبار سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر کا مالک آپ کے ذائچے کے پہلے گھر، سوچ، ذہن اور اسینڈنٹ کے گھر میں آئے گا، جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کیے ہوئے نظر آتا ہے کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ ایکٹیو رکھے گا، متحرک رکھے گا، پازیٹیو رکھے گا. آپ لوگ کم وقت میں زیادہ چیزوں کو انجام دینے کی قابلیت رکھے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ کافی حد تک اپنی ہمت، حوصلے کو بلند رکھنے کے لیے، بہتر رکھنے کے لیے آپ لوگ کوششیں کریں گے، اور ان کوششوں میں کافی حد تک انشاءاللہ آپ لوگ نہ صرف کامیاب ہوں گے، بلکہ آپ جو چیزیں نئے طور کے اوپر شروع کرنا چاہ رہے تھے، کچھ چیزوں میں ریفارمز لے کے آنا چاہ رہے تھے، یا کچھ لوگوں کے ساتھ اپنی چیزوں کو بیان کرنا چاہتے تھے، اور آپ کا ہمت، حوصلہ یا ان کے ساتھ چیزوں کو بیان کرنے کا جو معاملہ ہے وہ اتنا زیادہ بہتر نہیں ہو پا رہا تھا، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے یہ منتھ بہت اچھا ہوگا کہ آپ لوگ چیزوں کو شیئر بھی کریں گے، ڈسکس بھی کریں گے، بیان بھی کریں گے، اور دوسروں کے ساتھ کسی نہ کسی طور کے اوپر معاملات کو سارٹ کرنے کی کوششوں میں کامیابی بھی ملے گی. سب سے امپورٹنٹ چیز اس منتھ کی آپ لوگوں کی زندگی میں جو رہے گی، وہ آپ لوگوں کے کریئر کاروبار میں جو درپیش رکاوٹیں ہیں، پرابلمز، مسائل، مشکلات، ان کا سلوشن، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی زندگی میں ایسے میٹرز جو کہ آپ لوگوں کے آبائی وطن یا شہر سے دور ہیں، جو کہ آپ لوگ کسی دوسرے شہر یا دوسرے ملک میں کر رہے ہیں، ان میں آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں پہ فائدہ ممکنات میں سے مل جائے گا. اس کے علاوہ اسی منتھ میں دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ کو اس اعتبار سے تھوڑی سی کیئر کی بھی ضرورت ہوگی کہ آپ لوگ تھوڑا سا غصے میں تیزی کر سکتے ہیں، جلد بازی کی طرف جا سکتے ہیں. اس چیز سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا رکنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ایسی تمام تر چیزیں جو کہ آپ لوگوں کی پارٹنرشپ میں ہے، جو کہ آپ لوگوں کی کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنے شریک حیات کے ساتھ ہیں، ان چیزوں میں بھی آپ لوگوں کو تھوڑا سا اوور سینسٹیوٹی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. آپ لوگوں کو قطعی طور کے اوپر کسی بحث میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. چیزوں کو تھوڑا سا ٹیمپرامنٹ کو کنٹرولڈ رکھنے کی ضرورت ہے. چیزیں کنٹرولڈ ہوں گی تو آپ لوگ بہت زیادہ مسائل، مشکلات، پریشانیوں سے انشاءاللہ باہر نکلتے رہیں گے.
इस पूरे मंथ में आप लोगों को जो मेन फ़वाइद मिलने वाले हैं वो आप लोगों को फैमिली मेम्बर्स की तरफ से होंगे। फैमिली मेम्बर के साथ आप लोगों का रिश्ता मज़बूत हो जाएगा, गलतफ़हमियाँ दूर होती हुई नज़र आती हैं, बिला वजह की जो प्रॉब्लम्स हैं, हर्डल्स हैं, मुश्किलात हैं, उनमें काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह ना सिर्फ कमी आ जाएगी, बल्कि आप लोग अगर कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट या कोई ऐसी चीज़ माजी में कर चुके हैं जो कि प्रॉपर्टीज़ है, या फिर प्रॉपर्टी के अलावा जो आप लोगों की व्हीकल में भी इवन है, उनसे भी, या इवन लैंड या एग्रीकल्चर में है, उससे आप लोगों को फ़ायदा फेवर इस मंथ में इंशाल्लाह मिलता हुआ नज़र आता है। इस महीने में आप लोगों को जो एहतियात करनी है वो एहतियात आप लोगों की रहनी चाहिए। दूसरों के ऊपर बेहद एतबार कर लेना, दूसरों की हर बात को फ़ौरी तौर के ऊपर तस्लीम कर लेना, इस चीज़ की एहतियात आप लोगों को बहुत ज़्यादा करनी है। और इसी एहतियात को अपनी ज़िंदगी में रखते हुए आप लोग जो रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदका देंगे चीज़ों को बेहतर करने के लिए, वो सदका आप लोग का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। जेमिनी बुर्ज जौज़ा, आप लोगों के लिए ये पूरा मंथ देखा जाए, मंथ ऑफ जुलाई में आप लोगों का रूलिंग प्लैनेट आप लोगों के रिजाइचे के सेकंड हाउस और उसके बाद फिर थर्ड हाउस में रहता हुआ नज़र आएगा। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप लोगों के असेंडेंट में, आप लोगों के ज़हनी सोच में मौजूद सन और वीनस इब्तदाई तौर के ऊपर आप लोगों को बहुत अच्छा फ़ायदा फेवर देता हुआ नज़र आएगा। लेकिन जैसे जैसे ये मंथ गुजरता चला जाएगा, इन दोनों प्लैनेट की प्लेसमेंट्स चेंज होंगे, आप लोगों के जायचे के खाने माल में चली जाएगी। तो इस एतबार से आप लोगों को ट्रैवल से फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आता है। आप लोग कोई ऐसे काम कर रहे हैं जो कि रिलेटिव्स सिबलिंग्स के साथ है, उनसे आप लोगों को फेवर फ़ायदा मुतवक्का तौर के ऊपर मिल जाएगा। या आप लोग औलाद के साथ या औलाद के नसीब से कोई काम शुरू कर रहे हैं, उनमें आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ इस मंथ में वीनस की प्लेसमेंट आपके खाने माल में होना इस चीज़ को भी इंडिकेट किए हुए नज़र आती है कि आप लोगों को अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल करना है। एक्सपेंसेस को कंट्रोल करने के लिए आप लोगों को थोड़ी सी प्लानिंग की ज़रूरत होगी। आप लोगों के लिए इस हफ़्ते में पहले 10 दिन इस तौर के ऊपर तो चलें, बेहतर है कि आप लोग अपने अजीज़ व क़ारिब बहन भाइयों के साथ, या ऐसे सिबलिंग्स जो कि आपसे एज में बड़े हैं, या आप लोगों के सोशल सर्कल में जो फ्रेंड्स हैं, अहबाब हैं, उनकी तरफ से आप लोगों को बहुत अच्छा फेवर फ़ायदा रब्त मिलता हुआ नज़र आता है। लेकिन पहले 10 दिनों के बाद बहुत ज़्यादा तवक्कुआत का लगा लेना अपने सोशल सर्कल के साथ, फ्रेंड्स की तरफ, या आप लोगों के कोई ऐसे काम जो कि गवर्नमेंट की सतह के ऊपर रुके हुए हैं, उनमें आप लोगों की बहुत ज़्यादा तवक्कुआत का होना कतई तौर के ऊपर इतना ज़्यादा मुनासिब नज़र नहीं आता। इस चीज़ में आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। उसके अलावा ये पूरा मंथ देखा जाए तो ये पूरा महीना आप लोगों की ज़िंदगी में निस्बतन बेहतर इस एतबार से भी रहेगा। ऐसे लोग जो कि रूहानी सफ़र की ख्वाहिश रखते हैं, हज उम्रा ज़ियारात के लिए कुछ प्लानिंग कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं, और या आप लोग अगले आने वाले दिनों में कुछ चीज़ों को फ़ाइनल अप करना चाहते हैं, तो उसकी प्लानिंग और उसकी कोशिशें इस महीने में अगर आप लोग कर रहे हैं, उसमें आप लोगों को कामयाबी इंशाल्लाह मुतवक्का तौर पे मिल जाएगी। आप लोगों को करियर की तब्दीली के एतबार से चीज़ें बहुत अच्छी नहीं हैं, जो चीज़ें ऑलरेडी चल रही हैं उनको एज़ इट इज़ वैसे ही लेके चलिए। लेकिन ये महीना आप लोगों के लिए इस एतबार से अच्छा होगा कि अगर आप लोग कोई ऐसा काम या कोई ऐसी चीज़ या कोई ऐसी डीलिंग कर रहे हैं जो कि आप लोगों के आबाई शहर या वतन से दूर हैं, या कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कि आप लोगों का बैरून मुल्क से है, उनसे आप लोगों को फेवर फ़ायदा मुतवक्का तौर के पे मिल जाएगा। लेकिन ये मंथ आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात देने की ज़रूरत होगी, और वो एहतियात आप लोगों की रहेगी मोहब्बत से जुड़ी हुई चीज़ों में। मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात आप लोगों के लिए निस्बतन इतने पॉजिटिव नहीं हैं, उनमें आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात या केयर की ज़रूरत है। और इसके अलावा इस पूरे मंथ में आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग कहीं ना कहीं पे फाइनेंशियल मैटर्स को लेकर चल रहे हैं, माली तौर के ऊपर मामलात को लेकर चल रहे हैं, माली तौर के ऊपर की गई हर तरह की चीज़ें आप लोगों के लिए इस मंथ में यकीनी तौर के ऊपर फ़वाइद का हामिल तो रहेंगी। लेकिन उसके साथ साथ आप लोगों को सिर्फ महीने के जो पहला हफ़्ता है, पहले हफ्ते में आप लोगों को असराफ से और गैर ज़रूरी इन्वेस्टमेंट से, गैर ज़रूरी ख़रीद से, या इवन ख़रीदो फ़रोख्त दोनों से ही आप लोगों को बहुत केयर करने की ज़रूरत है, वरना आपको नुकसान हो सकता है। लेकिन बाकी पूरा महीना फ़ाइनेंशली तौर के ऊपर आप लोगों के लिए निस्बतन ज़्यादा स्टेबल है, ज़्यादा पॉजिटिव है, ज़्यादा बेहतर है। इस पूरे महीने में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और खुशगवार बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर पे जो सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का।
एग्जॉटिक साइन कैंसर, बुर्ज सरतान। कैंसरियंस आप लोगों के लिए ये पूरा मंथ ऑफ जुलाई इस एतबार से नहायत पॉजिटिव खुशबख्त रहेगा कि आप लोगों के जहन का मालिक लॉर्ड प्लानट चांद इब्तदाई तौर पे भी और इख्तितामी तौर के ऊपर भी इस पूरे महीने में इब्तदा में भी और इख्तिताम में भी बहुत अच्छी प्लेसमेंट रखे हुए नज़र आता है, जो कि इस चीज़ को इंडिकेट करेगा कि आप लोग चाहे कोई भी ख्वाहिश रखते हो, कोई भी चीज़ अपनी ज़िंदगी में हासिल करना चाह रहे हो और वो जायज़ है शरई तौर के ऊपर, आप लोगों के लिए पॉजिटिव है, नेक है, उसका हसूल आप लोगों को मिल जाएगा। आप जिस सर्कल में होंगे, जो आपकी कैपेबिलिटी है, जो आप काम कर रहे हैं, जो आप ख्वाहिश रख रहे हैं, वो ख्वाहिश आपकी इस्तात के मुताबिक है और पूरी होनी चाहिए और वह नहीं हो पा रही थी। इस मंथ में आप लोगों की ऐसी तमाम तर ख्वाहिशात इंशाल्लाह पूरी होना शुरू होंगी। इस महीने के पहले हफ्ते में, आखिरी हफ्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में कुछ नए लोग शामिल होंगे, कुछ नए लोग दाखिल होंगे और ये वो लोग हैं जो कि आप लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर हेल्प आउट लाजमी करेंगे। इसके साथ आप लोगों की ज़िंदगी में ऑलरेडी जो पहले से मौजूद लोग हैं उनके साथ भी आपके ताल्लुकात में मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरती आने के चांसेस मौजूद हैं। आप लोगों की सोच में वसअत नज़री, पॉजिटिविटी, वसअत कल्बी आती हुई नज़र आती है और यही वजह है कि मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए निस्बतन ज़्यादा खूबसूरत हैं। इसके साथ इस मंथ में देखा जाए तो ये महीना आप लोगों की ज़िंदगी में इब्तदाई तौर के ऊपर प्लानिंग का मंथ है। आप लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ों को प्लान आउट करेंगे, बहुत सारी चीज़ों को तरतीब देंगे। आप लोग अपनी ज़िंदगी में अपने हिम्मत, हौसले, कॉन्फिडेंस से जुड़ी हुई चीज़ों को भी बेहतर या बिल्डअप करने की कोशिश करेंगे। आपकी ज़िंदगी में कहीं पे कोई लैक ऑफ कॉन्फिडेंस चल रहा था, लैक ऑफ रिलेशनिंग चल रहा था, दूसरों की तरफ से कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लम्स थी, उसका सलूशन आप लोगों को इंशाल्लाह मिलता हुआ नज़र आएगा। इसके साथ इसी मंथ में आप लोगों की ज़िंदगी में फैमिली मैटर्स हों, आप लोगों के घर से जुड़ी हुई ज़रूरियात हों, आप लोगों की सवारी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स हों, पहले 10 दिन आप लोगों को थोड़ी सी इनमें प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, अखराजात हो सकते हैं, लेकिन पहले 10 दिन गुजर जाने के बाद आप लोगों की ज़िंदगी में सवारी, प्रॉपर्टी, घर से जुड़े हुए जो एक्सपेंसेस हैं, जो अखराजात हैं, उनमें इंशाल्लाह कमी आना शुरू होगी। चीज़ें निस्बतन ज़्यादा खूबसूरत और बेहतर हो जाएंगी। इसके साथ इसी मंथ में देखा जाए तो महीना आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के लिए करियर से जुड़ी हुई जो प्रॉब्लम्स हैं, आप लोगों को बिज़नेस से जुड़े हुए जो मामलात हैं, उनमें भी इंशाल्लाह आसानी मिलने के अलावा कुछ नए अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, कुछ नए मौक़े मिलते हुए नज़र आते हैं। और इसके साथ साथ ये मंथ आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी खुशबख्त है कि अगर आप लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो ट्रैवल आप लोगों के लिए माली तौर के ऊपर फ़वाइद का हामिल रहेगा, लेकिन आप लोगों को इस एतबार से थोड़ी सी केयर करने की ज़रूरत होगी कि आप लोगों को दौरान सफ़र अपनी चीज़ें, अपने डॉक्यूमेंटेशंस और अपने लगेज के बारे में थोड़ी सी केयर लाजम रखनी है। और इसी चीज़ को बेहतर करने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा एवरी संडे हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। एग्जॉटिक साइन लियो, बुर्ज। लियो आप लोगों के लिए ये पूरा मंथ देखा जाए तो इस पूरे महीने में आप लोगों के लिए पहले 10 दिन तो इस एतबार से निस्बतन पॉजिटिव है कि आप लोग सोचने समझने की सलाहियत, अंडरस्टैंडिंग, अपनी ख्वाहिशात के एतबार से मामलात ज़िंदगी बहुत अच्छे आप लोग गुजार सकेंगे। अपने एक्सपेंसेस को कम करना चाहते हैं या आप लोग ये चाहते हैं कि जो लोग आपसे हसद रखते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं, आप लोग उनकी पहचान हो जाए, तो इस एतबार से भी ये महीने के पहला हफ़्ता और आखिरी हफ़्ता दोनों मंथ आप लोगों के, दोनों वीक्स आप लोगों के लिए पॉजिटिव हैं। इस महीने में इस एतबार से आप लोगों को थोड़ी सी प्लानिंग की ज़रूरत होगी। शुरू से ही मंथ जैसे ही स्टार्ट होगा आप लोगों को इस चीज़ की एहतियात करने की ज़रूरत होगी कि फ़ाइनेंशली तौर के ऊपर कतई तौर पे कोई मिस मैनेजमेंट ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो, हर्डल्स ना हो। अदरवाइज़ अगर फ़ाइनेंशली तौर के ऊपर चीज़ें आप लोग मैनेज नहीं कर पा रहे तो फिर आप लोगों के लिए जो शुरू में प्रॉब्लम स्टार्ट होंगी वो इख्तिताम तक रहेंगी। तो कोशिश करें कि पहले ही हफ्ते में अपनी फ़ाइनेंशली तौर के ऊपर चीज़ों को आप लोग बेहतर तौर के ऊपर सॉर्ट करना शुरू कर दें। इसके साथ इस मंथ में देखा जाए तो ये महीने में आप लोगों को पहले 10 दिनों के बाद अपने हिम्मत, हौसले, कॉन्फिडेंस के ऊपर वर्किंग करने की ज़रूरत है। जहाँ पे हिम्मत, हौसले, कॉन्फिडेंस के ऊपर वर्किंग करने की ज़रूरत है, वहीं पे आप लोगों को अपने डिसीजंस को भी बहुत ज़्यादा सोच समझ के इम्प्लीमेंट करना है, क्योंकि डिसीजन मेकिंग आप लोगों की शायद इतनी ख़राब ना हो, लेकिन उसका जो इम्प्लीमेंटेशन है, उसका जो प्रैक्टिकल है, वो आप लोगों के लिए थोड़ा सा
ڈسٹرب ہو سکتا ہے، یا آپ لوگ کچھ فوری طور کے اوپر ایسی چیزیں کر سکتے ہیں، اس طرح کی چیزیں کہہ سکتے ہیں کہ جس سے دوسرے لوگ تھوڑا سا آپ کے بارے میں کچھ غلط رائے قائم کر لیں۔ اس چیز کے بارے میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی کیئر کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اوورال دیکھا جائے جنرلی طور کے اوپر تو آپ لوگوں کا چاہے بزنس ہو، کریئر ہو، پارٹنرشپ ہو، آپ لوگوں کی جاب ہو، ملازمت ہو، ہر طرح سے چیزیں نسبتاً تھوڑی سی سموتھ ہیں۔ صرف آپ لوگوں کو اپنے ذہن، سوچ، اپنی ڈیسیژن میکنگ، اپنا امیج، اپنی پرسنالٹی، اپنے کانفیڈنس اور اپنی فائنینشلی طور کے اوپر جو چیزیں ہیں ان کے بارے میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی پلاننگ اور کیئر کی ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ ابتدائی مہینہ میں آپ لوگوں کو بہت زیادہ اپنے دوستوں کے اوپر بھی ریلائی نہیں کرنا چاہیے، جو آپ کے قریبی سرکل میں ہیں۔ وہ آپ لوگوں کو وعدے کر سکتے ہیں، لیکن ان وعدوں کا پورا ہونا جو ہے اس کا کوئی ٹائم فریم یا اس کی لمٹ نہیں ہوگی۔ چیزیں تاخیر میں جا سکتی ہیں، ڈیلے ہو سکتی ہیں اگر آپ لوگ دوسروں کے اوپر ریلائی کر رہے ہیں۔ اس بارے میں بھی آپ لوگوں کو تھوڑا سا ابتدا میں کانشیس رہنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے بعد پہلے 10 دنوں کے بعد یہ چیز نسبتاً آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی کہ دوسرے لوگ آپ کو کہیں نہ کہیں پہ فیور دینا شروع ہوں۔ لیکن یہ مہینہ اس اعتبار سے آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہوگا کہ آپ لوگ پہلے 10 دنوں کے بعد اپنی زندگی میں کچھ نئی پلاننگز کر سکتے ہیں، کچھ نئی چیزوں کو شروع کرنے کے بارے میں کچھ نئے روابط کو قائم کرتے ہوئے نظر آئیں گے، کچھ نئی اپرچونٹیز کی تلاش میں رہیں گے، کچھ سفر کا ارادہ بنائے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے یہ چیز آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے۔ اس منتھ میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط رکھنی چاہیے اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، اپنے سبلنگس کے ساتھ، کہ ان کے ساتھ اگر مل کے آپ لوگ کام کر رہے ہیں تو تب بھی آپ لوگ کیئرفل رہیں، یا اگر آپ ان کے ساتھ کسی بھی طور کے اوپر ڈیل کر رہے ہیں یا آپ لوگوں کی کوئی بھی گفتگو ہو رہی ہے، کچھ چیزیں شیئر ہو رہی ہیں، ڈسکس ہو رہی ہیں، تو آپ لوگ ان کے مزاج کو سمجھ لینا بہت امپورٹنٹ ہے۔ اسپیشلی پہلے 15 دن ان کے مزاج کو سمجھ کے بات کو کریں گے تو آپ لوگوں کو بلا وجہ رشتوں میں پرابلمس فیس نہیں کرنی پڑیں گی۔ ادروائز جو پہلے 15 دن کی پرابلمس ہیں اس کا رزلٹ آپ لوگوں کو اگلے 15 دن میں جا کے مل سکتا ہے۔ اس چیز کی آپ لوگوں کو کیئر یا احتیاط کرنے کی تھوڑی سی ضرورت ہے۔ اس پورے منتھ میں اوورال آپ لوگوں کی چیزوں کو بہتر یا پازیٹیو بنانے کے لیے دیکھا جائے روحانی برکت کے طور کے پر آپ لوگوں کو جو صدقہ بنے گا وہ صدقہ ہے آپ لوگوں کا وینسڈے والے دن کا، حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک کی طرف چلیں تو اگلا زوڈک ہے میرے پاس ورگو برج شملہ۔ ویگنز آپ لوگوں کے لیے پورا منتھ دیکھا جائے تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے نسبتاً بہتر ہے کہ آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ لیول پازیٹیو ہوگی، آپ لوگوں کے سوچنے سمجھنے کا انداز بہتر ہوگا، آپ لوگ جو چیزیں دوسروں کو بیان کرنا چاہ رہے ہیں، جو کہنا چاہتے ہیں، جو سمجھانا چاہ رہے ہیں، اس اعتبار سے چیزیں آپ لوگوں کے لیے خوش بخت ہیں۔ اس اعتبار سے بھی یہ منتھ آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے کہ آپ لوگوں کی فائنینشلی طور کے اوپر جو مشکلات، پریشانیاں، لوگوں کے ساتھ جو کمٹمنٹس تھیں یا لوگوں کی آپ کے ساتھ جو کمٹمنٹس تھی وہ جو پوری نہیں ہو رہی تھی، ان میں کہیں نہ کہیں پہ فیورز انشاءاللہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ اس منتھ میں دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے بھی پازیٹیو ہے کہ اگر آپ لوگ اپنے کانفیڈنس کے اوپر ورکنگ کر رہے تھے، آپ لوگ چاہ رہے تھے کہ آپ کا ہمت حوصلہ تھوڑا سا بہتر ہو جائے، آپ لوگوں کے کانفیڈنس میں تھوڑی سی بہتری آ جائے، تو آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے بھی یہ مہینہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگوں کے کانفیڈنس میں کہیں نہ کہیں پہ پازیٹیوٹی آنے کے چانسز موجود ہیں، بہتری آنے کے چانسز موجود ہیں۔ لیکن یہ منتھ آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے تھوڑا سا احتیاط یا کیئرفل ہوگا کہ آپ لوگوں کو اپنے کریئر کو لے کے، اپنی عزت کو لے کے، رسپیکٹ کو لے کے جو بھی چیز آپ لوگ انجام دیں اس کو ایک دفعہ ڈبل چیک ضرور کریں۔ جو بھی چیز آپ لوگ اپنی ذات سے فائنل کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں یا کچھ ڈیلیور کر رہے ہیں، کچھ پریزنٹیشنز دے رہے ہیں، ان کو ایک دفعہ آپ لوگ کراس چیک ضرور کر لیں تاکہ کسی بھی طور کے اوپر آپ کی رسپیکٹ جو ہے اس میں کسی بھی طور پر ڈکریز نہ ہو۔ اس اعتبار سے یہ پورا منتھ دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں روحانی مشاغل، اسپریچوالٹی، روحانی ٹریول، اس اعتبار سے کچھ ورگنز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوگا۔ پارٹنرشپ سے جڑی ہوئی جتنی بھی چیزیں کہیں پہ پرابلمس ہیں، رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں، ان میں بہتری آ سکتی ہے۔ ایون ایسے لوگ جو کہ کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنے شادی رشتے کو لے کے تھوڑا سا پریشان تھے، تو اس منتھ میں کچھ چیزیں کچھ پیش رفت کی طرف آنا شروع ہوں گی، کوئی پیغام آ سکتا ہے، کوئی پیغام فائنل ہو سکتا ہے۔ اس اعتبار سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا بہتری آنے کے چانسز نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ پارٹنرشپ کی بنیاد کے اوپر چل رہی ہیں، دوسروں کے ساتھ مل کے آپ لوگ چلا رہے ہیں، ان میں آپ لوگوں کو بہتری یقینی طور کے اوپر مل جانا ممکنات میں سے نظر آتا ہے۔ لیکن آپ لوگوں کی کوئی ایسی چیزیں ہیں جو کہ جذباتی وابستگی کے طور کے اوپر ہے،
محبت کے لحاظ سے ہیں، ان میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط سٹل اس منتھ میں بھی دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ تھوڑی سی آپ کی چیزیں محبوب کی طرف سے اس کے سوچ میں، اس کے ذہن میں، اس کے مزاج میں جو ایک امیج بنا ہے، جو خیالات، جو وہم وسوسے چل رہے ہیں، ان کی پازیٹیوٹی اتنی بہتر انداز میں آتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ تو اس چیز کے بارے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط دینے کی ضرورت ہوگی، اس کے مزاج کو، اس کے مینٹل فریکوینسی کو سمجھ کے چیزوں کو بیان کرنا، شیئر کرنا، اور ان کے ساتھ کچھ ایکسپیکٹیشنز رکھ لینا۔ ادروائز بلا وجہ آن اینڈ آف تھوڑی سی پرابلمز آپ لوگوں کے درمیان میں رہ سکتی ہیں۔ اس پورے منتھ میں اوورال اپنے معاملات زندگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے پر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ایوری ٹیوزڈے حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک سائن لبرا، برج میزان۔ لبرنز، آپ لوگوں کے لیے یہ پورا منتھ دیکھا جائے، یہ پورا منتھ آف جولائی آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے نسبتاً زیادہ خوبصورت ہوگا، زیادہ پازیٹیو ہوگا کہ آپ لوگ اپنے کریئر کو لے کے، اپنی عزت کو لے کے، اپنے رسپیکٹ کو لے کے، اپنی دوسروں کی نظروں میں معیار کو لے کے، آپ لوگوں کے ذاتی بزنس کو لے کے چیزیں نسبتاً خوبصورت ہوں گی، کیونکہ اس پورے منتھ کے ابتدا میں اور اختتام میں آپ لوگوں کے کریئر سے جڑا ہوا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ آپ لوگوں نے نسبتاً بہت اچھی پوزیشن پہ نظر آتا ہے، تو اسی اعتبار سے آپ لوگوں کی عزت میں بڑھاوا ہے۔ اس کے ساتھ آپ لوگوں کی زندگی میں یہ منتھ اس اعتبار سے بھی خوبصورت نظر آتا ہے کہ آپ لوگ کچھ نئے ایگریمنٹس کی طرف جا سکتے ہیں، کچھ نئے معاہدوں کی طرف جا سکتے ہیں، کچھ نئی چیزوں کی طرف جا سکتے ہیں، اپنے کریئر کو لے کے، بزنس کو لے کے۔ آپ لوگ ممکنہ طور کے پر یہ سوچ بھی رکھ سکتے ہیں کہ اپنی جاب کو کوئٹ کر کے خود سے اپنا کوئی انڈیویجولی طور کے پر بزنس سٹارٹ کر لیں۔ آپ لوگ پارٹنرشپ کی بنیاد کے اوپر جو چیزوں کو شروع کرنا چاہ رہے تھے ان میں بھی کچھ تیزی آتی ہوئی نظر آتی ہے، وہ چیزوں کو فائنل اپ کرنا شروع کریں گے۔ دوسروں کے ساتھ آپ کی جو ایکسپیکٹیشنز تھی، جو آپ کی توقعات تھی، یا دوسروں کے جو وعدے تھے آپ کے لیے، وہ ممکنہ طور کے پر انشاءاللہ پورا ہونا شروع ہوں گے۔ تو اس اعتبار سے یہ منتھ آپ لوگوں کی زندگی میں خوبصورت مہینہ ہے۔ اس کے علاوہ اس منتھ میں دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں پہ آپ کی جو بلا وجہ کی ہیلتھ سے جڑی ہوئی پرابلمس تھی، صحت سے جڑے ہوئے مسئلے، لٹیگیشن سے جڑی ہوئی پرابلمس، آپ لوگوں کی ایسی پرابلم جو کہ حاسد قسم کے لوگوں کی طرف سے آپ کی زندگی میں منفیت پھیلائی جا رہی تھی، نیگیٹیوٹی بلا وجہ آپ کی زندگی میں حاوی کی جا رہی تھی، تو اس اعتبار سے یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں نسبتاً خوبصورت ہوگا کہ ایسے افراد آٹومیٹکلی طور کے پر آپ کی زندگی سے نکلنا شروع ہوں گے۔ یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے بھی خوبصورت ہے کہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے گھر کے ماحول میں خوبصورتی آ جانا، نہ صرف گھر کے ماحول میں خوبصورتی آ جانا بلکہ آپ لوگوں کی پراپرٹی کا معاملہ ہو، آپ لوگوں کی وراثت کا معاملہ ہو، آپ لوگوں کی وہیکل کا ایشو ہو، آپ لوگوں کی کوئی ایسی چیز ہو جو کہ ایگریکلچر کی ٹریڈ سے ہے، ان میں آپ لوگوں کو چیزیں یکسر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ فیوریبل دیکھنی نصیب ہوں گی۔ اس کے ساتھ اس منتھ میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط یا کیئر کرنے کی ضرورت رہے گی، اور وہ احتیاط یا کیئر آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے ہے کہ آپ لوگوں کو اپنی خواہشات کو تھوڑا کم کرنا ہوگا۔ آپ لوگ اپنے فرینڈ سرکلز کے اوپر، سوشل تعلقات کے اوپر، سوشلی لنکس کے اوپر، گورنمنٹ کی سطح کے اوپر جو افراد ہیں ان کی جو آپ کو خواب دکھائے جا رہے ہیں، جو ان کی طرف سے وعدے کیے جا رہے ہیں، اس کو آپ لوگوں کو بہت زیادہ حقیقت کے اوپر تسلیم نہیں کر لینا چاہیے۔ چیزیں آپ کو دکھائی کچھ جا رہی ہیں لیکن اس کی ریالٹی کچھ اور ہے۔ اس چیز کو آپ لوگوں کو ایڈمٹ کر کے یہ پورا مہینہ لے کے چلنے کی ضرورت ہے۔ تو اس پورے مہینے میں آپ لوگ مسائل، مشکلات، پریشانیوں سے انشاءاللہ محفوظ رہیں گے۔ اس پورے منتھ میں اوورال معاملات زندگی کو مزید اچھا اور خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ایوری سنڈے حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ نیکسٹ زوڈک سائن اسکارپینز، برج عقرب۔ اسکارپینز، آپ لوگوں کے لیے پورا منتھ دیکھا جائے تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے نہایت خوبصورت یا پازیٹیو رہے گا کہ آپ لوگوں کے ذائچے میں پچھلے مہینے کے اختتام پہ اور اس مہینے کی ابتدا کے اوپر چند ایک جو کمزور پلانٹس ہیں ان کی پوزیشن، ان کی پلیسمنٹس اس منتھ میں چینج ہو جائے گی، آپ لوگوں کے لیے یکسر پازیٹیو ہونا شروع ہوگی۔ اور سب سے خوبصورتی اس اعتبار سے رہنے والی ہے کہ آپ کے نصیب کا مالک ڈیلی بیسس کے اوپر آپ لوگوں کے ایموشنز، آپ لوگوں کے روزمرہ کی زندگی میں جو چیزیں ریلیٹ کرتی ہیں ان کا رولنگ پلانٹ مذہب کا، روحانیت کا، اسپریچولیٹی کا، تعلیم کا، روحانی مشاغل کا، بیرون ملک سفر کا، ابراڈ کا، روحانی سفر کا رولنگ پلانٹ آپ لوگوں کے ذائچے میں ابتدا میں پہلے ہفتے اور اختتام میں
آخری ہفتے، دونوں ویکس آپ لوگوں کی زندگی میں بہت اچھی طاقتور ایگزالٹڈ پوزیشن پہ ہوگا، جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کیے ہوئے نظر آتا ہے کہ آپ کے مزاج میں، آپ کے ذہن میں، آپ کی سوچ میں پازیٹیوٹی ہے۔ آپ لوگ اپنی زندگی میں ہر چیز کو ایک پازیٹیو پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ لوگ اپنی زندگی میں بہت زیادہ ہمت حوصلے کی طرف آ جائیں گے۔ آپ لوگ اپنی زندگی میں سٹریس، ڈپریشن، انگزائٹی، فرسٹریشن، بلا وجہ کی وہم وسوسے، قیاس آرائیاں، منفی رجحانات، منفی سوچیں، ان کو نگلیکٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ روحانیت کی طرف، پازیٹیوٹی کی طرف، اسپرچولیٹی کی طرف، اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانا، بلیس کرنا، یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جن میں آپ لوگ کافی حد تک انشاءاللہ اس منتھ میں انوالو بھی رہیں گے، ایکٹیو بھی رہیں گے، اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچاتے رہیں گے، اور خود سے اپنے کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ رکھنے کے لیے بھی آپ لوگ کچھ نہ کچھ پلاننگ ضرور کریں گے۔ یہ وہ سینیریو ہے جس میں آپ لوگ اپنے ذات کو، اپنی حقیقتاً اپنے انر کو پہچانتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ اپنے روحانی جرنی کو کسی پوائنٹ کے اوپر، کسی راہ کے اوپر آپ لوگ سٹارٹ کریں گے، تو اس اعتبار سے بھی یہ مہینہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ اس کے علاوہ یہ منتھ دیکھا جائے تو اس منتھ میں آپ لوگوں کی زندگی میں پہلے 10 دنوں کے بعد آپ کے جو بزنس میں، کریئر میں، کاروبار میں رکاوٹیں ہیں، ان میں کافی حد تک انشاءاللہ کمی آنا شروع ہو جائے گی، چیزیں سموتھ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ آپ لوگوں کے ذہن یا سوچ کو لے کے ہیں، ڈیسیژنس کو لے کے ہیں، اور وہ اتنے زیادہ پازیٹیو نہیں تھے، آپ لوگ ایموشنلی طور کے اوپر تھوڑا سا امبیلنس فیس کر رہے تھے، وہ چیزیں آپ لوگوں کی زندگی میں بیلنسڈ ہونا شروع ہوں گی۔ آپ لوگوں کی زندگی میں ایسے معاملات جو کہ آپ لوگوں کی خواہشات کی بنیاد کے اوپر ہیں، سوشل سرکل، دوستوں کے ساتھ ہیں، ان میں بھی کہیں نہ کہیں پہ اچھائی اور بہتری آتی چلی جائے گی۔ آپ لوگوں کے لیے یہ مہینہ اس اعتبار سے بھی خوبصورت مہینہ ہوگا کہ آپ لوگ اپنے فیملی ممبرز کو، اپنے خاندانی معاملات کو، اپنی فیملی یونٹی کو مزید اور زیادہ خوبصورت بنانے کے لیے، مزید اور زیادہ اسٹرینتھن کرنے کے لیے جو بھی کوششیں کر رہے ہیں، یا جو بھی کاوشیں کر رہے ہیں، یا جو بھی فیلنگز کو شیئر کر رہے ہیں، ان میں چیزیں آپ لوگوں کے لیے نسبتاً زیادہ خوبصورت اور پازیٹیو ہو سکیں۔ اس کے ساتھ اس منتھ میں دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے بھی پازیٹیو ہے کہ آپ لوگ اگر دوسروں کے ساتھ مل کے پارٹنرشپ کی بنیاد کے اوپر کوئی کام کر رہے ہیں، یا آپ کی ازدواجی زندگی میں کوئی پرابلمس تھی، کوئی مسئلے تھے، مشکل تھی، اس کو آپ لوگ حل کرنا چاہ رہے تھے، سارٹ کرنا چاہتے تھے، اس میں بھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیابی ملنا شروع ہو جائے، تو متوقع طور کے اوپر یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں اچھائی، پازیٹیوٹی، روحانیت، اسپرچولیٹی، اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانا زیادہ ہے، اور اس اعتبار سے پرابلمز، ہرڈل، مسائل، مشکلات نسبتاً کم ہیں، چیزیں سارٹ ہونا شروع ہوں گی، اور اسی چیز کو بہتر اور مثبت پازیٹیو رکھنے کے لیے، مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ایگزوٹک سائن سیجیٹیریس پروٹیکوس۔ سیجیٹیرینز آپ لوگوں کے لیے یہ زندگی میں آپ لوگوں کے لیے جہاں پہ پچھلے ہفتے کا تھوڑا سا تسلسل ہوگا کہ آپ لوگ اعلیٰ ظرف ہوں گے، جہاں پہ اعلیٰ ظرفی کے حامل ہوں گے، وہیں پہ آپ لوگوں کے مزاج میں ملنساری، محبت، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے خوبصورت چیز یہ ہے کہ آپ لوگ اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں گے، بلیس کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس میں کافی حد تک کامیاب بھی ہوں گے۔ اس کے ساتھ اسی ویک میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اپنے ہمت، حوصلے، کانفیڈنس کے اوپر، اور اگر آپ لوگ سفر کر رہے ہیں تو سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیں۔ دوران سفر اپنے ڈاکومنٹیشنز، اپنے لگیج اور اپنے ذہن کی حفاظت کریں، اپنے سوچوں کی حفاظت کریں، کیونکہ دوران سفر کچھ ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو کہ آپ لوگوں کو مینٹلی طور کے اوپر ہائیجیک کر لیں، یا اپنی سوچ آپ کے اوپر مسلط کرنے کی کوشش کریں۔ اس چیز سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا بچنے کی ضرورت ہے۔ اوورآل باقی پورا منتھ دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کی زندگی میں محبت کے اعتبار سے خوبصورت ہے، ریلیشن کے اعتبار سے خوبصورت ہے، آپ لوگوں کے فیملی ممبرز کا تعاون رہے گا، سپورٹ ہوگا، آپ لوگ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ پراپرٹی میں ہے، زمین سے ہے، جائیداد سے ہے، آپ لوگوں کے لیے فیورڈ فائدے اس ویک میں ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایسے لوگ جو کہ پچھلے کوئی 2 ہفتوں سے اپنے کریئر، کاروبار کو لے کے، اپنے بزنس کو لے کے، یا دوسروں کی طرف سے مس کمٹمنٹس کو لے کے جو پریشان چل رہے تھے، تو اس ہفتے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ فائدہ ملنا شروع ہوگا، اور آپ لوگوں کی کمٹمنٹس انشاءاللہ کسی نہ کسی طور کے اوپر پوری ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ اسی ویک میں دیکھیں تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں نصیب یاوری کا بھی ہفتہ ہے، اور جہاں پہ نصیب یاوری ہے وہیں پہ آپ لوگوں کی زندگی میں جو بلا وجہ کی ہرڈلز، مشکلات، پریشانیاں ڈیلی بیسس سے ریلیٹڈ کہیں نہ کہیں پہ کوئی آن اینڈ آف پرابلم چل رہی تھی، ان پرابلمس کا سلوشنز بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو ملے گا۔
नेक्स्ट ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न बुर्जदी। कैप्रिकॉर्नियंस, आप लोगों के लिए ये पूरा मंथ देखा जाए तो पूरा मंथ ऑफ जुलाई आप लोगों के लिए इस एतबार से नहायत खूबसूरत या पॉजिटिव रहेगा कि आप लोगों के पास कम्युनिकेशन स्किल्स होंगे, आप आउटस्पोकन होंगे, बोल्ड होंगे, एक्टिव होंगे, पॉजिटिव होंगे, मुतहर्रिक होंगे, माली मुश्किलात को किसी न किसी तौर के ऊपर सॉर्ट आउट भी कर लेंगे। लेकिन इसके साथ ज़्यादा खूबसूरत चीज़ ये है कि अगर आप लोगों के कोई मोहब्बत से जुड़े हुए मामला चल रहे हैं, उनमें आप लोगों को फेवर फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आता है। और इसके साथ साथ आप लोगों की कोई ऐसी चीज़ चल रही है जो कि अगर आप लोग साहिब औलाद हैं और औलाद से रिलेटेड है, उनमें भी कहीं ना कहीं पर रवाबत में खूबसूरती या बेहतरी आ जाएगी। आप लोगों की चाहे नाफरमानी वाला प्रॉब्लम हो, चाहे दूरी वाला हो, डिस्टेंस वाला हो, और या औलाद की नेमत वाला हो, तो मुतवक्का तौर के ऊपर इस मंथ में कहीं ना कहीं पे खुशी, राहत, पॉजिटिविटी आप लोगों की ज़िंदगी में रहने वाली है। इसके साथ इस मंथ में देखा जाए तो ये महीना आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी इम्पॉर्टेंट है कि आप लोगों का सोशल सर्कल, आप लोगों के फैमिली मेम्बर्स दोनों के साथ आपके रवाबत बड़े खूबसूरत हैं, पॉजिटिव हैं, चीज़ें यकसर आप लोगों के लिए मस्बत होंगी। आप लोग कहीं अपने करियर को, बिज़नेस को, इज़्ज़त को, रिस्पेक्ट को, अपने रुतबे को लेके आप लोग थोड़ा सा परेशान चल रहे थे, उनमें आप लोगों को निस्बतन थोड़ी सी चीज़ें ज़्यादा अच्छी और ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा पॉजिटिव देखने नसीब हों। तो इस एतबार से आप लोगों के लिए ये महीना भी ज़्यादा खूबसूरत या पॉजिटिव रहने वाला है। लेकिन इस मंथ में आप लोगों को इस एतबार से थोड़ी सी केयर या एहतियात करने की ज़रूरत होगी कि आप लोगों को जहाँ पर दूसरों के ऊपर बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा आप लोग रिलाई कर रहे हैं, आप लोग दूसरों के लिए चीज़ों को सेक्रीफाइस कर रहे हैं, इस एतबार से आप लोगों को चीज़ों को थोड़ा सा कम कर देना चाहिए। अदरवाइज़ आप लोगों को फिर से वही मायूसी, वही प्रॉब्लम्स, वही मामलात हो सकते हैं जो कि शायद कभी आप लोगों ने पिछले महीने के इब्तदाई दिनों में फ़ेस किए हों। लेकिन ये महीना आप लोगों के लिए इस एतबार से थोड़ा सा पॉजिटिव होगा कि आप लोगों की दूसरों के साथ मिल के काम करने की ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, आप लोगों की इज़्दिवाजी ज़िंदगी में मोहब्बत बढ़ जाएगी, आप लोगों की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे आप लोगों के करियर की ग्रोथ होना, या आप लोगों के लिए ऐसी चीज़ें जो कि आपके रूहानी सफ़र हैं, बैरून मुल्क एब्रॉड ट्रैवलिंग्स हैं, या आप लोगों के तलीम से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, उनमें कुछ ना कुछ चीज़ें स्टेबिलिटी की तरफ आना शुरू हों, जो रुकावटें हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, वो दूर होना शुरू हो। इस पूरे महीने में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत, पॉजिटिव बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे, वो सदका आप लोगों के लिए रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन एक्वेरियस बुर्ज। एक्वेरियस, आप लोगों के लिए पूरा मंथ देखा जाए, मंथ ऑफ जुलाई आप लोगों के जायचा में मंथ ऑफ जुलाई की इम्पोर्टेंस इस एतबार से ज़्यादा खूबसूरत, ज़्यादा पॉजिटिव है कि आप लोगों के ख़ानगी माहौल में खूबसूरती होगी। आप लोगों के जहाँ पे ख़ानगी माहौल में खूबसूरती है, पॉजिटिविटी है, बेहतरी है, बहाली है, सुख है, वहीं पे आप लोगों की सवारी से जुड़ी प्रॉब्लम्स का ख़त्म होना, हसूल सवारी, या घर से, ज़मीन से, प्रॉपर्टी से, लैंड से, एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स का हल होना यकीनी तौर के ऊपर आपकी ज़िंदगी में नज़र आता है। और इसके साथ ये मंथ आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी खूबसूरत रहेगा कि आप लोगों की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे आप लोगों की जो माली मुश्किलात चल रही थी, जो प्रॉब्लम्स थी, जो हर्डल्स थी, आप लोगों की ज़िंदगी में वो प्रॉब्लम्स, हर्डल्स, मुश्किलात में आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज कमी होना शुरू होगी। इसके साथ इसी मंथ में देखें तो ये महीना आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात या केयर करने की ज़रूरत होगी। आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि पार्टनरशिप से हैं, ऐसी चीज़ें जो कि मैरिटल लाइफ से हैं, पहले 10 दिन तो इतने प्रॉब्लमेटिक नहीं है, लेकिन 11 जुलाई ऑनवर्ड्स आप लोगों के लिए चीज़ें थोड़ी सी एहतियात या केयरफुल रहेंगी। तो इस एतबार से आप लोगों को बहुत ज़्यादा एहतियात या केयर करने की ज़रूरत है। इस मंथ आप लोगों को पहले 10 दिन इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स या मसाइल नहीं होंगे जो कि आप लोगों के पार्टनरशिप या आप लोगों के मैरिटल लाइफ से रिलेटेड हैं। लेकिन 10 दिनों के बाद का जो दौरानिया है वो आप लोगों के लिए थोड़ा सा ज़्यादा एहतियात या ज़्यादा केयरफुल होगा कि आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसे मामलात, ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग किसी के साथ मिल के चला रहे हैं म्यूचुअल बेनिफिट के तौर के ऊपर, या फिर आप लोग अपनी मैरिटल लाइफ से रिलेटेड कोई इश्यूज़ हैं उनको सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, तो उनमें थोड़ी सी ओवर सेंसिटिविटी होगी,
थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होंगी, थोड़ी सी हर्डल्स होंगी, और इसमें हासिद किस्म के लोगों का किरदार थोड़ा सा ज़्यादा है, और उसी किरदार को आप लोगों को कम करने के लिए, उसी प्रॉब्लम को, उसी मसले को, उसी मुश्किल को आप लोगों को कम करने के लिए आप लोगों को चंद एक मुखलिस लोगों को पहले 10 दिनों में ही अपनी ज़िंदगी में सॉर्ट कर लेना चाहिए कि कौन शख्स आपके साथ कितना मुखलिस है और किस शख्स के साथ आप इस तरह की प्रॉब्लम्स को शेयर कर सकते हैं, ताकि जब ज़रूरत पड़े तो आप लोग सिर्फ उसी शख्स की तरफ राग़िब हों। किसी और शख्स से अगर कोई मशवरा या कोई प्रॉब्लम शेयर करेंगे तो आप लोगों को इतना अच्छा बेहतर राह या रास्ता नहीं मिल सकेगा, और चीज़ें आप लोगों के हाथ से स्लिप हो सकती हैं। इस चीज़ की आप लोगों को थोड़ी सी केयर करने की ज़रूरत है। ओवरऑल बाकी पूरा मंथ देखा जाए तो बाकी पूरा मंथ आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा इंशाल्लाह प्रॉब्लमैटिक नहीं होगा। चीज़ें निस्बतन आप लोगों के लिए ज़्यादा पॉजिटिव हैं, ज़्यादा बेहतर हैं, चाहे वो आपकी तलीम से जुड़ी हों, चाहे वो बैरून मुल्क से हों, चाहे अब्रॉड से हों, चाहे करियर से हों, या आप लोगों की दूसरों के टुवर्ड्स एक्सपेक्टेशंस हैं। इस पूरे मंथ में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और ख़ूबसूरत बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा एवरी संडे हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। लाज़ोडिक्स एंड स्पाइसेस बुरजहत। बातचीत आप लोगों के लिए मंथ ऑफ जुलाई को देखा जाए तो ये पूरा महीना आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से निस्बतन ज़्यादा खूबसूरत और ज़्यादा पॉजिटिव है कि आप लोग ज़हनी तौर के ऊपर जो थोड़ा सा डिस्टॉर्ट थे, कहीं आप लोगों का फोकस बेहतर नहीं था, आप लोग चीज़ों को इतने अच्छे अंदाज में बयान नहीं कर पा रहे थे। ये मंथ आप लोगों की ज़िंदगी में हिम्मत, हौसला, कॉन्फिडेंस, विजन, क्लैरिटी, अपने अल्फाज को बेहतर अंदाज में बयां कर देना बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, क्योंकि इस मंथ में आप लोगों के ज़ायचे में, आप लोगों के तीसरे घर में कमर का इब्तिदा में भी और इख्तिताम में भी एक एग्ज़ॉल्टेड पोजीशन होना आप लोगों के लिए इस एतबार से ज़्यादा खूबसूरत है कि आप लोगों का क्लैरिटी हो, कॉन्फिडेंस हो, चीज़ें आप लोगों को ज़्यादा अच्छे और बेहतर अंदाज में समझ आना शुरू हो जाए। और इसके साथ साथ आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसे मामलात, ऐसी चीज़ें, ऐसी अमूर जो कि आप लोगों के ट्रैवल से रिलेट करती हैं, आप लोगों के अजीज़ कारब, रिश्तेदार, बहन भाइयों से रिलेट करती हैं, या किसी जगह पर आपकी पेमेंट स्टक हैं और वह तकाज़ा करने से मिल नहीं पा रही, तो ये मंथ आप लोगों की ज़िंदगी में निस्बतन इस एतबार से भी बेहतर होगा कि अगर आप लोग तकाज़ा करेंगे तो चीज़ें आप लोगों को मिलना शुरू हो जाएंगी। इसके साथ इसी मंथ में देखा जाए तो आप लोगों को आमदन और अखराजात ये बैलेंस तो रहेंगे, लेकिन इसमें आपकी सेविंग वाला मामला जो है वो आप लोगों के लिए थोड़ा सा डिस्टर्बिंग है, और इसी चीज़ के ऊपर आप लोगों को वर्किंग करने के लिए थोड़ी सी प्लानिंग की, थोड़ी एहतियात की, थोड़ी सी केयर की ज़रूरत होगी। जब आप इस चीज़ को थोड़ा सा प्लान आउट कर लेंगे, एहतियात दे लेंगे, तो मामला ज़िंदगी यकसर आप लोगों के लिए ज़्यादा पॉजिटिव, ज़्यादा खुशबख्त, ज़्यादा बेहतर होंगे। इसके साथ इसी मंथ में देखा जाए तो ये महीना आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसे रवाबत जो कि आपके फैमिली मेम्बर के साथ थे, आप लोगों के व्हीकल से जुड़े थे, आप लोगों के एग्रीकल्चर से थे, ज़मीन से थे, लैंड से थे, ऐसे मामलात भी आप लोगों की ज़िंदगी में यकसर इंशाल्लाह खुशगवार या पॉजिटिव रहते हुए नज़र आते हैं। और जो हर्डल्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं, मुश्किलात हैं, जो हासिद किस्म के लोग आपकी ज़िंदगी में बिला वजह की प्रॉब्लम्स या बिला वजह के कोई ना कोई मनफी किरदार अदा कर रहे थे, तो वो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में निस्बतन आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह सॉर्ट होना शुरू होंगे। ये पूरे मंथ ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को आप लोग मज़ीद खूबसूरत बनाना चाहें तो रूहानी बरकत के तौर के ऊपर आप लोग जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा एवरी संडे हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। मुझे उम्मीद है कि मेरे आज के इस प्रोग्राम से आप लोगों ने पूरे महीने को, मंथ ऑफ जुलाई को बहुत अच्छे अंदाज में गुजारने के लिए कुछ प्लानिंग ज़रूर की होंगी। अगर आप लोग अपने पर्सनली तौर के ऊपर किसी भी मसले में इल्मी तौर पर रहनुमाई के लिए अपॉइंटमेंट लेना चाहें तो स्क्रीन के ऊपर मेरे मोबाइल नंबर्स आपको नज़र आ रहे हैं, और हर महीने में मेरा स्केड्यूल होता है लाहौर, कराची, रावलपिंडी का। लेकिन अगर आप लोग पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर किसी भी दूसरे शहर में हो तो मेरे इन्हीं मोबाइल नंबर्स के ऊपर व्हाट्सएप के थ्रू आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे बशर्ते ज़िंदगी फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।